بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ترکی میں استنبول کے ایک کتب خانہ دارالکتب اسلامیہ میں تیسری صدی ہجری کے ایک نایاب مخطوطے میں ایک منفرد روایت بیان ہوئی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ ابن عباس اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہم بیان کرتے ہیں، اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کو بیان کرنے سے ڈرتے تھے، مگر جب موت کا وقت آیا تو علم چھپانے کے گناہ سے بچنے کے لیے انہوں نے اسے بیان کیا اور حاضرین سے کہا کہ میرے پاس آخری زمانے میں ہونے والی جنگوں کے بعض واقعات پر مبنی ایک خبر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضرور سنائیے، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی بات اس طرح شروع کی، 1300 ہجری کے پانچویں یا چھٹے عشرے میں مصر میں ناصر نامی ایک حکمران ہوگا، عرب اسے بہادر آدمی کے خطاب سے پکاریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ اسے پے در پے جنگوں میں ذلیل و رسوا کرے گا اور کوئی اس کی مدد کو نہیں آئے گا۔ جب اللہ تعالیٰ مصر کی حقیقی مدد کرنا چاہے گا تو اس کے محبوب مہینوں میں اسے فتح نصیب ہو جائے گی۔ مصر والے اور عرب گندمی رنگ کے ایک شخص پر راضی ہو جائیں گے جس کا نام سادات ہوگا، اس کے باپ کا نام انور ہوگا، لیکن وہ غمزدہ شہر میں مسجد اقصی کے غاصبوں سے صلح کر لے گا۔ عراق میں ایک جابر حکمران ہوگا، اس کی ایک آنکھ میں تھوڑا سا زوف ہوگا، اس کا نام صدام ہوگا، اور وہ اپنے ٹکرانے والے ہر شخص کو صدمہ پہنچائے گا۔ دنیا اس کے لیے ایک چھوٹی سی کمین گاہ میں جمع کر دی جائے گی، وہ اس میں داخل ہو جائے گا، اور اس کے لیے صرف اسلام ہی میں بھلائی میں خیر اور شر دونوں ہوں گے، اور بربادی ہے ہر اس شخص کے لیے جو امانت دار مہدی سے خیانت کرے گا۔ 1420 ہجری یا 30 ہجری میں امانت دار مہدی کا ظہور ہوگا، وہ ساری دنیا سے جنگ کرے گا، اس کے مقابلے میں گمراہ، غضب الہی کے شکار اور منافقین جبل مجدون کے قریب اسراء و معراج کی سرزمین میں جمع ہو جائیں گے، اور دنات اور مکر کی ملکہ زانیہ نکلے گی جس کا نام امریکہ ہوگا۔ وہ دنیا کو اس زمانے میں گمراہی اور کفر کی طرف راغب کرے گی، اور یہود اس دن بہت اعلیٰ مقام پر فائز ہوں گے، وہ پورے بیت المقدس اور مقدس شہر کے مالک ہوں گے۔ ان کا قبضہ سوائے سخت برفانی علاقوں اور سخت گرمی والے علاقوں کے ایسے تمام شہروں پر بھی ہوگا جو بحری یا ہوائی راستوں پر آتے ہیں۔ مہدی دیکھے گا کہ پوری دنیا برے مکر کے ساتھ اس کے خلاف ہے، اس کو یقین ہوگا کہ اللہ کی تدبیر سب سے سخت ہے، پوری کائنات اللہ تعالیٰ کی ہے، اس کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے اور اسی کی طرف سب کا ٹھکانہ ہے۔ پوری دنیا اس کے لیے ایک درخت کی طرح ہے اور وہ اس کی جڑوں اور شاخوں کا مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ ان پر بدترین پتھر برسائے گا، ان پر زمین، سمندر اور آسمان کو جلا دے گا، آسمان ان پر بدترین بارش برسائے گا، اور تمام اہل زمین کفار پر لعنت کریں گے، اور اللہ تعالیٰ ہر نوع کے کفر کے زوال کا حکم دے گا۔ اب یہ ایک روایت ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کی ہے۔ یہ روایت آج سے تقریباً 1100 سال پہلے یعنی 3ری صدی ہجری میں لکھی گئی تھی۔ کتاب کا نام کشف المکنون فی الرد علی کتاب ہر مجدون ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس روایت میں جو نام لیے گئے ہیں اور جن واقعات کا ذکر ہے وہ تقریباً درست ہیں، لیکن یہ روایت جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے، جس کتاب میں موجود ہے اس کے مصنف کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کتاب کو بڑی تقویت ملی ہے اور کئی زبانوں میں شائع بھی کیا گیا ہے۔ اس کی سند کی صحت کے لیے سکہ علماء کی طرف رجوع کرنا بہت ضروری ہے۔ جہاں تک میری تحقیق ہے تو اس روایت کے راوی اس کتاب کے مصنف خود ہی ہیں، لیکن نہ تو ان کے بارے میں معلوم ہو سکا ہے کہ وہ کون ہیں، اور نہ ہی انہوں نے یہ واضح کیا ہے کہ یہ بات حضرت علی المرتضیٰ یا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان تک کیسے پہنچی، کیونکہ مصنف اور
ان جلیل القدر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے درمیان تقریباً 250 سال کا فاصلہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ علامات قیامت کے موضوع پر قدیم و جدید علماء نے بے شمار کتب تصنیف کی ہیں، اور یہ سلسلہ ابھی تک جاری و ساری ہے۔ وقتاً فوقتاً ٹی وی چینلز، ریڈیو اور انٹرنیٹ پر علامات قیامت کے بارے میں بحث و تمہیس ہوتی رہتی ہے، مگر اس سلسلے میں وارد نصوص کے سمجھنے میں بعض لوگ غلط بحث اور اضطراب میں بھی مبتلا ہو چکے ہیں۔ اس تناظر میں یہ ضروری ہے کہ علامات قیامت اور ان کے بارے میں وارد نصوص شریعہ کے ساتھ تعامل سے متعلق کچھ بنیادی اصول وضع کر دیے جائیں، اور استدلال کے لیے صرف قرآنی آیات اور صحیح حدیث پر انحصار کیا جائے، اس لیے کہ یہی دو ایسے ذرائع ہیں جن میں غیبی چیزوں کے بارے میں درست اطلاع مل سکتی ہے۔ جیسا کہ سورہ جن کی 26 اور 27 نمبر آیت میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ وہی عالم الغیب ہے، سو وہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا سوائے اس رسول کے جسے وہ پسند فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے دینی مسئلتوں کے پیش نظر اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی غیب کی بعض باتوں سے مطلع فرمایا، جن میں سے اشارات یعنی علامات قیامت بھی ہیں، اور غیب کی ان باتوں کا تعلق مستقبل سے ہے۔ اگر علامات قیامت کی پہچان اسرائیلی روایات یا خوابوں سے کی جائے، یا پھر سیاسی واقعات کو بلا دلیل علامات قیامت میں شمار کیا جائے، تو یہ طرز عمل بالکل نامناسب ہے۔ اسی طرح یہ بھی از حد ضروری ہے کہ جس نص کو آپ بطور دلیل پیش کر رہے ہوں وہ صحیح سند سے ثابت ہو، خواہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب ہو یا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کسی ایک کی طرف۔ جس شخص کے دل میں علامت قیامت کے بارے میں کوئی خیال پیدا ہو، اس کے لیے واجب ہے کہ وہ اس کے اظہار سے قبل اس معاملے کو اہل علم کی خدمت میں پیش کرے، اور اللہ تعالیٰ رب العزت کا بھی یہی فرمان ہے، فَسَأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اگر تمہیں معلوم نہ ہو کسی چیز کے بارے میں تو اہل علم سے پوچھ لیا کرو۔ امت کے سلف صالحین کا یہی طریقہ تھا، اس کی تائید اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو صحابی رسول حضرت ابو طفیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ میں کوفہ میں تھا تو اچانک بتلایا گیا کہ دجال ظاہر ہو گیا ہے۔ ہم حضرت حذیفہ بن اسید کی خدمت میں اس وقت حاضر ہوئے جب وہ حدیث بیان کر رہے تھے۔ میں نے کہا دجال تو ظاہر ہو چکا ہے، انہوں نے کہا بیٹھ جاؤ، میں بیٹھ گیا۔ اتنے میں کسی قبیلے کا ایک سردار بھی آ گیا، اس نے بھی کہا کہ کچھ سنا آپ لوگوں نے، دجال تو ظاہر ہو چکا ہے اور لوگ اسے مار رہے ہیں۔ حذیفہ نے اس سے بھی یہی کہا کہ بیٹھ جاؤ، وہ بھی بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ اعلان کیا گیا کہ کوئی دجال نہیں نکلا، یہ سب ایک رنگ ساز کا ڈھونگ تھا۔ ہم نے حضرت حذیفہ سے عرض کیا کہ ابو صریحہ، آپ نے ہمیں اس لیے بٹھایا ہوگا کہ آپ کے پاس دجال کے بارے میں علم ہے، تو پھر ہمیں کچھ بتلائیے۔ انہوں نے فرمایا کہ اگر دجال تمہارے دور میں ظاہر ہوا تو آج کے بچے تو اسے پتھر ماریں گے، دجال تو اس زمانے میں نکلے گا جب لوگوں میں باہمی حسد اور بغض بہت بڑھ جائے گا، ان کی دینی حالت بہت پتلی ہو جائے گی اور آپس میں اختلاف کی کثرت ہوگی، وہ بآسانی پانی کے ہر چشمے پر پہنچ جائے گا اور زمین اس کے لیے اس طرح لپیٹ دی جائے گی جس طرح مینڈے کی کھال لپیٹ دی جاتی ہے۔ علامات قیامت کے اصول وضع کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ لوگوں سے ان کے ذہنی سطح کے مطابق ہی بات کی جائے۔ علامات قیامت کے بارے میں گفتگو کرنے والے کئی لوگ عوام الناس یا نو مسلموں کے سامنے وہ احادیث اور گفتگو بیان کرنے لگتے ہیں جو ان کی عقلوں سے بالا تر ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں مشہور قاعدہ یہی ہے کہ ہر وہ بات جو آپ کے علم میں ہے قابل بیان نہیں ہے، اور نہ ہی ہر صحیح بات نشر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے کہ عقلیں
انہیں سمجھنے سے قاصر ہوتی ہیں، یا اس لیے کہ وہ ان چیزوں کے ساتھ مناسب رویہ اختیار نہیں کرتے، یا اس کلام کا کوئی غلط مطلب لے لیتے ہیں۔ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور قول ہے کہ لوگوں سے وہی بات کہو جسے وہ پہچانتے ہوں۔ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکذیب کی جائے؟ امام شاطبی اس حدیث کا مفہوم بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ علم کی فراہمی لوگوں کے فہم کے ساتھ مشروط کر دی گئی ہے، چنانچہ کبھی ایک مسئلے کا بیان کسی قوم کے لیے مناسب ہوتا ہے اور وہی مسئلہ دوسری قوم کے لیے نامناسب ہوتا ہے۔ ایک دوسری روایت کے الفاظ اس طرح سے ہیں کہ اے لوگو، کیا تم پسند کرتے ہو کہ اللہ اور اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ لوگوں سے وہی بات بیان کرو جسے وہ پہچانتے ہوں، اور ایسی چیز چھوڑ دو جسے وہ نہ جانتے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی قوم کے سامنے کوئی ایسی بات پیش کرتے ہیں جو ان کی ذہنی سطح سے بلند ہو، تو یہ ان میں سے بعض لوگوں کے لیے فتنہ بن سکتی ہے۔ عزیز دوستو، اس لیے ہم نے یہ مناسب سمجھا ہے کہ آپ حضرات کے سامنے علامات قیامت سے متعلق وہ روایات ہی بیان کی جائیں جو آسانی سے آپ کی سمجھ میں بھی آ سکیں۔ لہذا علامات قیامت کے اس سلسلے میں ہم آگے آنے والی ایپیسوڈز میں نہایت ہی آسان اور سمجھ میں آنے والی احادیث اور علامات قیامت آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔